Assalamu alaikum bachcho. As we are done with the 18th century, we need to move on to the Romantic Age. और for that purpose we need to discuss the French Revolution. ये romantic age जो हम जिसकी बात करते हैं, romantic movement जो थी उसको लाने में इसका बड़ा किरदार है. ठीक है, तो इसका ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन है, ये आप देख लें और इसका इम्पैक्ट क्या हुआ था रोमांटिक मूवमेंट पे, तो उसके बाद फिर हम आगे चलेंगे. We'll go on to discuss the most prominent writer of the Romantic Age, but after this background. The French Revolution, इसकी हम लोग बात करेंगे. The French Revolution was a watershed event. कि जो फ्रेंच रेवोल्यूशन था वो एक वाटरशेड इवेंट होता है बेटा, एक बड़ा क्रूशल इवेंट, बड़ा इंपॉर्टेंट इवेंट था इन वर्ल्ड हिस्ट्री, दुनिया की तारीख में. नॉट इन द हिस्ट्री ऑफ द ब्रिटेन, इन द वर्ल्ड हिस्ट्री. That began in 1789. तकरीबन 1789 में ये स्टार्ट हुई थी रेवोल्यूशन, जिसको इनकलाब कहते हैं, and ended in 1799. और 1799 में ये ख़त्म हुई with the ascent of Napoleon Bonaparte. और वो जो लीडर था उनका नेपोलियन बोनापार्ट, वो उसका असेंट हुआ था, वो ऊपर आया था. ड्यूरिंग दिस पीरियड, इस टाइम पीरियड में फ्रेंच सिटीजन्स जो फ्रांस के शहरी थे, रेडिकली ऑल्टर्ड, उन्होंने बहुत फंडामेंटली, बहुत बुनियादी तौर पर चेंज कर दिया. ऑल्टर मीन्स चेंज करना, अपनी पॉलिटिकल सीनरी को. जो बेटा वहाँ पर सियासत का मंजरनामा था फ्रांस का, वो मुकम्मल तौर पे उन्होंने तब्दील कर दिया. अप्रोचिंग सेंचुरीज ओल्ड इंस्टीट्यूशन, वो जो सदियों से वो पुराने इदारे चलते हुए आ रहे थे. कौन से इदारे की बात यहाँ पर हो रही है? मोनार्की की, मीन वो बादशाहत जो थी, एंड द फ्यूडल सिस्टम, और जो जागीरदाराना निज़ाम था, यानी जो बड़े बड़े जागीरदार हैं वो, उन्होंने सारी चीज़ें कैप्चर की भी होती हैं और आम आवाम को कुछ भी नहीं मिलता. उन दोनों चीज़ों को इन्होंने अप्रूव किया. यानी बेटा आप ये समझ सकते हैं कि वो बादशाहत के खिलाफ और जो इलीट क्लास है उसके जुल्म सिस्टम के खिलाफ फ्रांस के लोग उठ खड़े हुए थे. दैट इज कॉल्ड फ्रेंच रेवोल्यूशन. 1789 से 1799 तक इसका टाइम पीरियड बनता है. द अपहीवल वॉज कॉज्ड, कि ये जो अपहीवल है, ये जो इनकलाब आया था, ये इसकी वजह क्या बनी थी? बाय डिस्गस्ट विद द फ्रेंच एरिस्टोक्रेसी. कि लोग मतलब डिस्गस्ट मीन्स एक मायूसी और एक गुस्सा पैदा हो गया था लोगों के दिल में जो फ्रांस की हाई क्लास थी उसके खिलाफ, एंड द इकोनॉमिक पॉलिसीज ऑफ किंग लुइस 16. और जो वहाँ का बादशाह था किंग लुइस 16, उसकी जो पॉलिसीज थी, टैक्सेस वगैरह इतने लगा रहा था, और जो भी इकोनॉमिक पॉलिसीज, अमीरों से टैक्स लिया नहीं जाता था, एरिस्टोक्रेटिक क्लास से, गरीबों से टैक्स लिया जाता था, तो उस लोग उसके खिलाफ खड़े हो गए. हु मेट हिज डेथ बाय गिलोटिन. और वो जो बादशाह है उसकी बाद डेथ हो गई थी. गिलोटिन एक फांसी देने का तरीका है बेटा, मारने का. और उसकी वाइफ जो थी मैरी एंटोनेट, उसको भी. दो इट वर्सन इनटू अ ब्लड बाथ, अगरचे ये एक ब्लड बाथ में तब्दील हो गया था बेटा, ज़ाहिर है इनकलाब ऐसे ही नहीं आता, बहुत खून बहता है, तो बहुत खून बहा था उसमें भी ड्यूरिंग द रेन ऑफ टेरर. ये जो पूरा दौर चला था एक खौफ का. द फ्रेंच रेवोल्यूशन हेल्प, लेकिन फिर भी हम कह सकते हैं कि फ्रेंच रेवोल्यूशन ने मदद की थी टू शेप मॉडर्न डेमोक्रेसीज. कि आजकल जो आपको बेटा जमहूरियत नजर आती है ना दुनिया में, वो इसी फ्रेंच रेवोल्यूशन की वजह से, वरना पूरे यूरोप में बादशाहत चल रही थी, इंग्लैंड में बादशाहत चल रही थी. आजकल जो हम डेमोक्रेसीज की बात कर रहे हैं, वो एक्चुअली फ्रेंच रेवोल्यूशन ने उसको स्टार्ट किया था. इट वाज द वाटरशेड इवेंट, सबसे इंपॉर्टेंट इवेंट था जिसकी वजह से आगे डेमोक्रेसीज शुरू हुई. बाय शोइंग द पावर इनहेरेंट इन द विल ऑफ द पीपल. क्योंकि इस रेवोल्यूशन ने दिखाया था कि लोगों की जो पावर है वो क्या होती है, आम आवाम की पावर क्या होती है, उनकी जो विल है, उनकी जो ख्वाहिश है, उसमें कितनी पावर छुपी हुई होती है, ये उस वक्त लोगों को पता चला था. ठीक है, तो इफ़ यू वांट टू रीड मोर अबाउट इट, द फ्रेंच रेवोल्यूशन, तो वो आप पढ़ सकते हो बेटा मजीद नेट पे जाकर. यू कैन वॉच सम यूट्यूब वीडियो ऑन इट, तब भी आपको फ्रेंच रेवोल्यूशन और समझ आ जाएगी. बट इट वॉज अ काइंड ऑफ बैकग्राउंड जो आपने जहन में रखना है. और ये जो फ्रेंच रेवोल्यूशन है, इसको ये समझा जाता है कि इट पेव्ड वे फॉर द रोमांटिक मूवमेंट इन इंग्लैंड. इंग्लैंड में जो रोमांटिक मूवमेंट आई थी वो इसी वजह से आई थी. पहले जो बेटा हमने डिस्कस किया था इससे पहले, आपको पता है द एज ऑफ रीजन एंड न्यू क्लासिसिज्म. अब तक मतलब 1789 तक वही जो एज ऑफ रीजन और न्यू क्लासिसिज्म चल रही थी, जिसमें लोग क्लासिकल चीज़ों की तरफ दोबारा आए थे, जो पुरानी जो होरेस और होमर और ओविड वगैरह के दौर की जो हमने डिस्कस किया था, उस दौर की चीज़ें लोग लिख रहे थे, जिसकी वजह से इसको ऑगस्टिन सेंचुरी भी कहते हैं. पिछले लेक्चर्स में हमने डिस्कस किया था, इफ यू रिमेंबर. तो वो वाली बात. और दूसरा, इस वक्त लोग बड़े लॉजिक और बड़े रीजन, और वो कहते थे कि आप बड़ा मतलब के साइंटिफिकली लिखें और बहुत देखभाल के, और बड़ा आपका मतलब के आपकी जो भी चीज़ आप लिखें उसमें लॉजिक्स होने चाहिए, इमोशन से कोई गुंजाइश नहीं, इस तरह की चीज़ें थी. ठीक है, तो वो वाला दौर चल रहा था. फ्रेंच रेवोल्यूशन ने इस दौर को ख़त्म किया. ठीक है, इसको हम थोड़ा डिस्कस करेंगे, इम्पैक्ट ऑफ फ्रेंच रेवोल्यूशन इंस्पायरिंग रोमांटिक मूवमेंट. इसमें है कि लिटरेचर बिगेन टू टेक अ न्यू टर्न
کہ لٹریچر جو ہے، جو ادب ہے، اس نے بھی ایک نیا موڑ لے لیا تھا وین دا اسپرٹ آف ریولیوشن کاٹ دا انٹائر نیشن. جب پوری نیشن کے اندر وہ ریولیوشن کی ایک اسپرٹ پیدا ہوئی، جو انقلاب کی روح پیدا ہوئی، اینڈ ٹرن تھنگس ان اے ہول نیو ڈائریکشن، چیزیں بالکل نئے ڈائریکشن چلی گئی تھی. دا نیولی ایکوائرڈ فریڈم آف کامن پیپل did not bring about just laws and living, but ordinary people also had the freedom to think for themselves. یہ جو نیولی ایکوائرڈ فریڈم تھی، نئی حاصل ہونے والی آبادی، جو آزادی تھی عام لوگوں کو، وہ اس سے نہ صرف جو قانون بنے اور جو مطلب کہ کچھ روزگار کے ذرائع وغیرہ ہوئے عام لوگوں کے لیے، اس میں ان لوگوں کو آزادی بھی ملی ٹو تھنک فار دیم سیلف، کہ انہوں نے خود سوچنا شروع کیا. پہلے بیٹا بادشاہت تھی یا ایرسٹوکریٹک کلاس نے کیپچر کیا ہوا تھا، ان کے پاس سوچنے سمجھنے کے لیے عام لوگوں کے پاس کچھ تھا ہی نہیں. اینڈ ان ٹرن دا فریڈم ٹو ایکسپریس دیم سیلف، اور جب ان کو اس فریڈم کا احساس ہوا تو ان کو اس چیز کا بھی احساس ہوا کہ ہمیں اپنے آپ کو فریلی ایکسپریس بھی کرنا چاہیے، کہ ہم اپنی مرضی سے لکھیں، اپنے مطابق لٹریچر لکھیں. یہ جو لوگوں نے ڈیفائن کر دیا کہ جی آپ لاجیکل لکھو، آپ ایموشنل نہ لکھو، یا آپ وہی کلاسیکل چیزیں دوبارہ لکھو، تو انہوں نے کہا بھی ہم نے اس چیز کو فالو نہیں کرنا. وی نیڈ ٹو فالو آر اون پیٹرنس. ٹھیک ہے. ٹریگرڈ بائی دا ریولیوشنری اسپرٹ، یہ جو انقلابی روح پیدا ہوئی تھی، اس سے ٹریگر ہو کر، اس سے متاثر ہو کر، اس سے انفلوئنسڈ ہو کر، the writers of the time were full of creative ideas. اس دور کے جو رائٹرس تھے انہوں نے بڑی کریٹیو چیزیں لکھنا شروع کی، and were waiting for a chance، اور وہ ایک موقع کی تلاش میں تھے to unleash them، کہ وہ اپنا جو پوٹینشیل ہے، اپنا جو ان کی کریٹیو آئیڈیاز تھے، اس کو وہ لوگ انلیش کر سکیں، اس کو وہ لوگ آگے پھیلا سکیں. انڈر دا نیو لاز، جو نئے قوانین تھے، رائٹرز اور آرٹسٹ جو تھے were given a considerable amount of freedom. جب نئے قوانین بنے بیٹا، جو لکھنے والے ہیں، جو آرٹسٹ ہیں، ان کو کافی حد تک آزادی دی گئی ٹو ایکسپریس دیم سیلف، کہ وہ اپنے آپ کو ایکسپریس کر سکیں، اپنے آپ اپنی بات کر سکیں. وچ ڈیڈ ویل ٹو پیو دا وے ٹو سیٹ اے ہائی اسٹینڈرڈ فار لٹریچر، اور اس سے لٹریچر کا ایک ہائی اسٹینڈرڈ سیٹ ہو گیا. لوگوں نے پرانے جو آئیڈیلس تھے کہ لاجیکل لکھو، اور وہ انہوں نے فارم اور اسٹرکچر کی ایک پابندی لگا دی تھی کہ اسی فارم پہ لکھنا ہے، اسی اسٹرکچر کو فالو کرتے ہوئے لکھنا ہے، تو لوگوں نے اس کو ڈسکارڈ کر دیا. یعنی بیٹا پولیٹیکلی لوگوں نے اپنی آواز اٹھائی، تو لٹریچر میں بھی لوگوں نے اپنی آواز اٹھا دی. تو فرینچ ریولیوشن نے یہ اثر ڈالا تھا اس پہ. Prior to the French Revolution، جب فرینچ ریولیوشن سے پہلے، poems and literature were typically written about and to aristocrats and clergy، کہ جو poems اور literature لکھا جاتا تھا وہ نارملی ایلیٹ کلاس کے لکھا جاتا تھا، یا جو کلرجی، جو ریلیجیس لوگ ہیں، ان کے لیے لکھایا جاتا تھا. اینڈ ریئرلی فار اور اباؤٹ دا ورکنگ مین، اور جو ایک عام کام کرنے والا آدمی ہے، اس کے بارے میں بہت کم لکھا جاتا تھا یا لکھا ہی نہیں جاتا تھا. یہ حالات تھے. However، when the roles of society began to shift، جب یہ سوسائٹی کے جو قوانین ہیں یہ بدلنا شروع ہوئے بیٹا فرینچ ریولیوشن کی وجہ سے، resulting from the French Revolution and with the emergence of romantic writers، اور جب romantic writers آگے آئے، ٹھیک ہے، یہ سب کچھ تبدیل ہو گیا. رومانٹک پوئٹس جو تھے، جس میں ورڈسورتھ، کالریج، بائرن، شیلی، یہ سارے بڑے امپورٹنٹ ہیں، started to write works for and about the working man. ان سب رائٹرس نے بیٹا، یہ سارے رومانٹک ایج کے رائٹرز ہیں، انہوں نے ورکنگ مین، جو عام آدمی تھا، اس کے بارے میں اور اس کے لیے لکھنا شروع کیا. پیسز دیٹ دا کامن مین کوڈ ریلیٹ ٹو، ایسی چیزیں انہوں نے لکھی بیٹا کہ عام آدمی ان سے ریلیٹ کر سکتا تھا. عام آدمی ان سے مطلب تھوڑا بہت اپنے آپ کو مطلب اپنا عکس اس میں دیکھ سکتا تھا. ٹھیک ہے. ادروائز تو پہلے وہ عجیب و غریب چیزیں لکھی جا رہی تھی نا، جو مطلب کہ کلاسیکل رائٹرس کے اوپر بیس کر کے دس اینڈ دیٹ. لیکن فرینچ ریولیوشن کی وجہ سے ان سارے پوئٹس نے یہ سوچا کہ ہماری اپنی آواز ہے، ہم میں بھی ڈیموکریسی ہونی چاہیے، کہ ہم بھی اپنی آواز جو ہے پھیلا سکیں. تو انہوں نے اپنی مرضی سے لٹریچر لکھنا شروع کیا. ٹھیک ہے. دیٹ لیڈ دا فاؤنڈیشن اینڈ دیٹ پیوڈ دا وے فار دا رومانٹک ایج. دا رومانٹک موومنٹ، اس لیے جو رومانٹک موومنٹ ہے دین مینز، اس کا مطلب یہ ہے دا ریوولٹ آف اے گروپ آف کنٹمپرری پوئٹس، کے جو کنٹمپرری ہوتے بیٹا اس دور کے، کہ جو اس دور کے پوئٹ تھے، یہ ورڈسورتھ، کالریج وغیرہ، جو فرینچ ریولیوشن کے آس پاس جو دنیا میں موجود تھے، انہوں نے ریوولٹ کر دیا، بغاوت کی. ہو روٹ، انہوں نے لکھنا شروع کیا، ناٹ اکارڈنگ ٹو دا کامن اور ڈاکٹرینل اسٹینڈرڈس، کہ نہ جو کامن اسٹینڈرڈ بنے ہوئے تھے نا اس دور کے، کہ اس طرح لکھیں، لاجیکل لکھیں، ایموشنل نہ لکھیں، یا اس فارم کے ذریعے لکھیں، اس اسٹرکچر کے ذریعے لکھیں، وہ انہوں نے ڈسکارڈ کیے، ان اسٹینڈرڈس کو انہوں نے چھوڑ دیا. بٹ ایز دے انڈیویجولی پلیزڈ، بلکہ انہوں نے اس طرح لکھنا شروع کیا جس طرح سے وہ خوش تھے. اور بیٹا دس پیو دا وے فار دا رومانٹک موومنٹ ان لٹریچر. اور اس کی وجہ سے پرانا جتنا بھی ایج آف نیو کلاسزم، ایج آف ریزن تھی، وہ ختم ہو گئی، اینڈ پیپل ٹرن ٹو دا رومانٹک ایج. اور رومانٹک ایج کی کوالٹی یہی ہے کہ لوگوں نے عام لوگوں کے لیے لکھنا شروع کیا، رائٹرس نے عام لوگوں کے لیے ڈکشن کو آسان کیا، یعنی ووکیبلری وغیرہ آسان کرنا شروع کی، اور اس طرح لکھنا شروع کیا کہ عام لوگوں کو سمجھ میں آئے.
اور ایموشنل چیزیں لکھنا شروع کی. وہی جو ایک لاجیکل چیزیں اور اس طرح کی چیزیں وہ انہوں نے بہت پیچھے چھوڑ دی تھی. تو فرینچ ریولوشن نے رومانٹک موومنٹ لانے میں بہت کردار ادا کیا تھا. ٹھیک ہے, تو اس کو اس طرح سمجھنا ہے. اور مزید اف دیر از اینی تھنگ ٹو آسک تو وہ آپ پھر مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ.